4 फरवरी 2004 को पाकिस्तान में लोगों ने टेलीविज़न की स्क्रीन पर एक ऐसा मंजर देखा जो किसी धमाके से कम नहीं था, और इस धमाके की गूंज पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में सुनाई दी। ये धमाका पाकिस्तान के जौहरी प्रोग्राम के सरकर्दा रहनुमा डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने सरकारी टीवी पर उस वक्त किया था जब उन्होंने ये एतराफ़ किया कि उन्होंने गैर कानूनी तौर पर जौहरी राज दूसरे ममालिक को बेचे हैं, जिससे पाकिस्तान की हुकूमत बेखबर थी। पाकिस्तान में उनके बयानात पर सवालात उठे और ये सवाल भी बार बार उठता रहा कि ये कैसे हो सकता है कि इतना अहम साइंसदां इतने लंबे अरसे तक जौहरी राज और टेक्नोलॉजी बेचता रहा और मुल्क में किसी को कानो कान खबर भी नहीं हुई, ख़ास तौर पर पाकिस्तानी फ़ौज और उसकी खुफिया एजेंसियों को। अमेरिका और बरतानिया की खुफिया एजेंसियों ने डॉक्टर कदीर के नेटवर्क तक रसाई हासिल की और पाकिस्तान की हुकूमत पर उनके खिलाफ कार्रवाई करने पर जोर दिया। डॉक्टर कदीर ने ईरान और लीबिया जैसे ममालिक को वो कौन सी मालूमात फराहम की थी जिनकी वजह से इन ममालिक के जौहरी प्रोग्राम्स के साथ डॉक्टर कदीर का नाम जुड़ा, और ख़ुद डॉक्टर कदीर इन इल्ज़ामात की तरदीद क्यों करते रहे। यही है आज का BBC रीड्स। तहरीर है मेरे साथी आरिफ शमीम की और मैं हूँ खदीजा आरिफ। आप सुन रहे हैं BBC रीड्स। सरकारी टीवी पर सूट और टाई पहने हुए डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने सादा अंग्रेज़ी ज़बान में अपने एतराफ़ी बयान में कहा कि तहक़ीक़ात से साबित हुआ है कि बहुत सी रिपोर्ट शुदा सरगर्मियाँ हुई हैं और ये इब्तदा में मेरे कहने पर शुरू की गई। उन्होंने कहा कि मुताल्लिक़ा सरकारी हुक्काम के साथ अपने इंटरव्यूज़ में मुझे सबूतों और नताइज का सामना करना पड़ा और मैंने रज़ाकाराना तौर पर तस्लीम किया कि इसमें से ज़्यादातर सच और दुरुस्त है। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत की तरफ से इन सरगर्मियों के लिए कभी भी किसी तरह की इजाज़त नहीं दी गई थी। लेकिन ठीक 4 साल बाद डॉक्टर खान ने अपने इस एतराफ़ी बयान के बारे में गार्डियन अखबार को इंटरव्यू देते हुए कहा कि उन्होंने ये सब एक कागज़ से पढ़ा जो उनको थमाया गया था। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पर लगे इल्ज़ामात क्या थे और IAEA की इससे मुताल्लिक़ आज़ादाना तफ्तीश पर सवालात क्यों उठे। डॉक्टर कदीर पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने खुफिया नेटवर्क के ज़रिए ईरान, शुमाली कोरिया और लीबिया को एटमी राज बेचे और उनके एटमी प्रोग्राम्स में मदद की। तो ये सिलसिला कब शुरू हुआ और कैसे? इस कहानी का आगाज़ तो 1990 की दहाई में ही हो चुका था। BBC की 2004 के दिसंबर में शाया होने वाली एक खबर के मुताबिक बरतानवी खुफिया इदारे और अमरीकी CIA 1990 के अवाखिर में डॉक्टर खान के खुफिया नेटवर्क में रसाई हासिल करने में कामयाब हो गए थे और इन एजेंसियों ने कई ऑपरेशन किए और अपने एक अफसर को इस नेटवर्क में जगह भी दिलाई। इस खबर के मुताबिक दीगर ज़राए और बरतानवी इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर की मदद से उन्हें डॉक्टर खान के ख़रीदारों, जाली कंपनियों, माली फराहमी और लेबोरेटरीज़ के जाल का पता चला। जैसे जैसे ये मालूम हुआ कि डॉक्टर खान ने एक बैनुल अक़वामी नेटवर्क तैयार किया है जो एटमी हथियारों के लिए आलात फराहम कर रहा है, बरतानिया की जॉइंट इंटेलिजेंस कमेटी में इस मौजू पर सन 2000 के आगाज़ से तशवीश का इजहार किया जाने लगा। लेकिन इस मामले की सबसे अहम कड़ी दिसंबर 2003 में अमरीकी खुफिया एजेंसी CIA और बरतानवी इंटेलिजेंस एजेंसी MI6 के अफसरान को लीबिया के हुक्काम से मिली, जब लीबिया ने अपने जौहरी प्रोग्राम को तर्क करते हुए खाकी लिफाफों में एटमी हथियारों के डिज़ाइन इन अफसरान को थमा दिए थे। इन मालूमात के मुताबिक इन डिज़ाइंस के अलावा जौहरी प्रोग्राम से मुताल्लिक़ा पुरज़ाजाद पाकिस्तान के एटमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने मुहैया किए थे और यूं अमेरिका को एक अहम जवाज़ मिल गया कि वो पाकिस्तान पर जोर दे कि वो डॉक्टर खान के खिलाफ कार्रवाई करे। मार्च 2005 में उस वक्त के पाकिस्तानी वज़ीर इत्तला शेख रशीद ने भी एतराफ़ किया था कि डॉक्टर कदीर खान ने ईरान को जौहरी टेक्नोलॉजी दी थी, लेकिन हुकूमत को इस लेन देन के बारे में कुछ नहीं मालूम था। ये पहला मौका था जब पाकिस्तानी हुकूमत के किसी नुमाइंदे ने ऐसा एतराफ़ किया। शेख रशीद अहमद ने एसोसिएटेड प्रेस को एक टेलीफोनिक इंटरव्यू में बताया था कि डॉक्टर खान ने ईरान को कुछ सेंट्रीफ्यूजेस दिए थे और उन्होंने अपनी ज़ाती हैसियत में ईरान की मदद की और हुकूमत पाकिस्तान का इससे कोई लेना देना नहीं था। अक्टूबर 2021 में शाया होने वाली BBC की एक रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की नतंज फैसिलिटी में सेंट्रीफ्यूज प्रोग्राम का क़याम काफ़ी हद तक उन डिज़ाइंस और मटीरियल्स की बुनियाद पर किया गया नज़र आता है जो इब्तदाई तौर पर पाकिस्तानी न्यूक्लियर साइंसदान डॉक्टर खान के नेटवर्क ने ईरान को सप्लाई किए थे। इस रिपोर्ट के मुताबिक एक मुलाकात में डॉक्टर खान के नुमाइंदों ने ईरान को एक एटमी प्रोग्राम की तैयारी में इस्तेमाल होने वाले मवाद
اور اجزاء کی ایک فہرست فراہم کی تھی جس میں قیمتیں بھی درج تھی اور ایرانی حکام اس کے مطابق مال کا آرڈر دے سکتے تھے۔ 22 دسمبر 2004 کو شائع ہونے والی الجزیرہ کی ایک رپورٹ کے مطابق ایرانی وزارت خارجہ نے ان الزامات پر رد عمل میں کہا کہ انہوں نے کچھ ڈیلر سے سامان ضرور خریدا تھا، لیکن وہ سامان کہاں سے آیا تھا اس کے بارے میں انہیں کچھ نہیں معلوم تھا۔ یہاں یہ بتا دوں کہ ایران کا ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے کہ ایران کا جوہری پروگرام پرامن ہے اور وہ ایٹم بم بنانے میں دلچسپی نہیں رکھتا ہے۔ ایران کے جوہری پروگرام کی حالیہ صورتحال واضح نہیں ہے، تاہم امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیل دونوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ایران کی ایٹم بم بنانے کی صلاحیت کو ختم کر دیا گیا ہے۔ چلیے بات کرتے ہیں ڈاکٹر قدیر خان کے انکشاف کی اور ان کے نیٹ ورک سے متعلق تفصیلات کی۔ ایٹمی پروگرامز کی مانیٹرنگ کرنے والے بین الاقوامی ادارے IAEA کے اس وقت کے سربراہ محمد البرادعی نے اپنے ایک بیان میں ڈاکٹر قدیر پر انگلی اٹھاتے ہوئے کہا تھا کہ ان کے علم میں ہے کہ کم از کم 30 ممالک میں 30 کے قریب کمپنیاں غیر قانونی سرگرمیوں کی اس نیٹ ورک کا حصہ ہیں جس کے CEO ڈاکٹر قدیر خان ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا الزام تھا اور ڈاکٹر قدیر اپنی عمر کے آخر تک اس کی تردید کرتے رہے، لیکن انہوں نے کبھی بھی حتمی طور پر یہ نہیں بتایا کہ اصل میں ہوا کیا تھا۔ ستمبر 2004 کو BBC کے پروگرام ہارڈ ٹاک میں البرادعی نے اس حوالے سے میزبان ٹم سیباسٹین کے کچھ سوالوں کے جواب کچھ اس طرح سے دیے۔ ٹم ان سے پوچھتے ہیں 30 ممالک سمیت بہت سے ایسے ممالک جنہیں آپ پہلے سے نہیں جانتے تھے؟ البرادعی کہتے ہیں کہ تمام کمپنیاں نہیں جانتی تھی کہ وہ اس غیر قانونی اسمگلنگ میں ملوث تھی۔ اگر آپ اسٹیل برآمد کر رہے ہیں، اگر آپ مقناطیس برآمد کر رہے ہیں تو اس کا بہت زیادہ دوہرا استعمال ہو سکتا ہے، اس لیے وہ نہیں جانتے تھے کہ آخرکار یہ ایران یا لیبیا پہنچ رہا ہے۔ ٹیم ان سے پوچھتے ہیں کہ لیکن ان کے کلائنٹس کا کیا ہوا؟ عبدالقدیر کے کلائنٹس، ان کے ساتھ خریداری کرنے والے ممالک۔ البرادعی کہتے ہیں کہ ہم دوبارہ کوشش کر رہے ہیں، ہم اور بہت سی دوسری انٹیلیجنس ایجنسیاں جو ہمارے ساتھ کام کر رہی ہیں اس بات کی شناخت کرنے کی کوشش کر رہی ہیں کہ آیا کوئی اور کلائنٹ موجود ہے، ہم ابھی تک وہاں نہیں پہنچے۔ ٹیم ان سے پوچھتے ہیں تو آپ نے خود ڈاکٹر قدیر سے بات کیوں نہیں کی؟ البرادعی کہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان نے ان سے بات کرنے کی اجازت نہیں دی۔ ٹیم کے بار بار پوچھنے پر البرادعی یہ نہیں بتا سکے کہ انہوں نے ڈاکٹر قدیر سے تفتیش کی کتنی سنجیدہ کوششیں کی۔ ٹم سیباسٹین کے یہ پوچھنے پر کہ کیا شام اور سعودی عرب بھی ڈاکٹر قدیر کے کلائنٹ تھے، البرادعی نے کہا کہ اس بات کا انہیں کوئی اشارہ نہیں ملا۔ ڈاکٹر قدیر بہت تھوڑا عرصہ نظر بند رہے۔ سن 2012 میں ڈاکٹر قدیر نے ایک سیاسی جماعت تحریک تحفظ پاکستان بھی بنائی جسے انتخابات میں بری طرح شکست ہوئی اور ایک سیٹ تک نہیں ملی۔ اس دوران انہوں نے بہت عرصے کے بعد کچھ صحافیوں کو انٹرویوز بھی دیے جس میں انہوں نے اپنے اعترافی ٹیلی ویژن بیان اور کسی قسم کی غیر قانونی سرگرمی سے انکار کیا۔ ایک بین الاقوامی جریدے کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے صاف کہا کہ ان کا پاکستان کے علاوہ کسی ملک کے کسی قسم کے جوہری پروگرام سے کوئی تعلق نہیں، اور خصوصاً ایران کے حوالے سے ان کا موقف تھا کہ یہ کس طرح ممکن ہے کہ ایران جو کہ NPT یعنی نان پرولیفریشن ٹریٹی یا جوہری ہتھیاروں کے عدم پھیلاؤ کے معاہدے کا ممبر ہے اور ہمیشہ سے کہتا رہا ہے کہ وہ بم بنانا نہیں چاہتا، وہ کسی کی مدد سے بم بنا سکتا ہے۔ انہوں نے اسے اسی طرح کا پروپیگنڈا کہا جس طرح کا عراق سے متعلق کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ایران NPT کا سگنیٹری ہے، اس لیے IAEA کبھی بھی کسی بھی وقت اس کے جوہری پروگرام کا معائنہ کر سکتی ہے، اس لیے یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ وہ بم بنا رہا ہے۔ شمالی کوریا کی جوہری صلاحیت کے متعلق ان کا کہنا تھا کہ وہ کئی دہائیوں سے چین اور روس کے کیمپ کا حصہ ہیں، بم بنانے کے لیے انہیں کسی اور ملک کے پاس جانے کی ضرورت نہیں۔ اس الزام پہ کہ لیبیا ان کے بیچے ہوئے رازوں اور ٹیکنالوجی کی وجہ سے جوہری بم بنانے کی کوشش کر رہا تھا، ڈاکٹر قدیر کا جواب تھا کہ جو ملک سائیکل نہیں بنا سکتا وہ جوہری بم کس طرح بنائے گا۔ پچھلے تقریباً 25 سال سے پاکستان کا تسلسل سے یہ موقف رہا ہے کہ پاکستان کا ایٹمی پروگرام اور میزائل ٹیکنالوجی پاکستان کے اپنے دفاع، ڈیٹرنس اور علاقائی سلامتی کے لیے ہیں اور وہ کسی اور ملک سے شیئر نہیں کی جائیں گی۔ حالانکہ برطانوی اخبار دی گارڈین نے حال ہی میں ایک رپورٹ میں لکھا کہ ایران کے سابق صدر ہاشمی رفسنجانی 80 کی دہائی میں جب وہ صدر نہیں تھے ڈاکٹر عبدالقدیر سے ملنے پاکستان بھی گئے تھے۔ سابق ایرانی صدر نے 2005 میں یہ اعتراف بھی کیا تھا کہ ان کے ملک نے خفیہ طور پر مواد خریدنے کے لیے بلیک مارکیٹ کا رخ کیا تھا، کیونکہ امریکی اور یورپی پابندیوں کی وجہ سے ایران کو جدید سویلین نیوکلیئر ٹیکنالوجی تک رسائی حاصل نہیں تھی۔ اس کی وجہ سے
اس کے لیے ایسا کرنا ضروری تھا۔ BBC ریڈز۔ BBC ریڈز کے ذریعے ہماری یہی کوشش ہے کہ BBC اردو کی ویب سائٹ کی وہ سٹوریز جن میں آڈینس کی دلچسپی زیادہ نظر آتی ہے انہیں اور بھی زیادہ لوگوں تک کیوں نہ پہنچایا جائے۔ تو ہم پڑھیں اور آپ سنیے، اور اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو بھی سنائیے۔